بھائیوں اور بزرگوں ہم اپنی آخرت کے لیے کیا اپنی دوست کو معذرت نہیں کر سکتے کہ بھائی شادی میں شرکت کر لیے کھانے سے معذور ہے بھائی ولیمے میں جا کے ملاقات کر لیے اگر آپ کو پورا یقین ہے حلال ہے استعمال کرو ڈاؤٹ ہے ملاقات کر کے آ لو وہ کو صاحب کے پیچھے دو پولیس والوں کو وہ لگا کے رکھا ہے کہ بہرحال آپ کو کھا کے جانا ہی جانا ہے اور دوسرے دن آپ کا نام کوسے اخباروں میں آنے والا ہے کہ فلاں صاحب شادی میں آئے لیکن کھانا کھائے بغیر چلے گئے کون آپ کو دیکھ رہا ہے کون آپ کی نگرانی کر رہا ہے بعض مرتبہ تعلقات گہرے ہوتے ہیں دوستیاں بڑی نزدیکی ہوتی ہے رشتے بڑے قریبی ہوتے ہیں نہ جائے تو دوریوں کا خطرہ بھی ہوتا ہے جائے تو اپنی آخرت کا مسئلہ بھی ہوتا ہے حضرت شیخ الہند محمود حسن دیوبندی رحمت اللہ علیہ کے پاس جب ایسی دعوتیں آتی تھی جب ایسی دعوتیں آتی تھی جو مشتبہ ہوتی تھی نہ جائیں تو تعلقات کا مسئلہ جائیں تو آخرت کا مسئلہ تو حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ اس حال کی گولیاں کھا لیتے تھے اس دن جس دن وہاں جانا ہوتا اس دن اس حال کی گولیاں استعمال کر لیتے لوز موشن کی اس کے بعد صاحب دعوت کی طرف سے جب بلاوا آتا تو کہتے کہ میں بیمار ہوں میں نہیں آ سکتا معذرت چاہتا ہوں کہتے کہ میں نہیں آ سکتا ہوں میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے کہ مجھے موشن ہو رہے ہیں آپ سوچئے کہ احتیاط کس درجہ کی جاتی تھی یہی وجہ تھی کہ رات رات بھر اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا رات بھر تلاوت کرنا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا دین کی خدمت کرنا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا اب ان کے اپنی حالت کو دیکھ کر ہمیں ان پہ شک آ رہا ہے کہ صاحب ایسا کیسا کرتے تھے ہوں گے بعض لوگ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی حالات زندگی پر شک کرتے ہیں کہ صاحب کیسا عشاء کے وضو سے فجر کی نماز 40 سال تک پڑھے اب جو فرض نہیں پڑتا اس کو نفل کیا سمجھ میں آئے گا جو ہفتے میں ایک مرتبہ مسجد کو آتا ہے 12 رکعت کی جگہ 2 رکعت پڑھ کے چلے جاتا ہے اب اس کو رات بھر نفل پڑھنے والا کیا سمجھ میں آ سکتا ہے جو کھانے میں حلال اور حرام کی تمیز نہیں کرتا جائز اور ناجائز کی تمیز نہیں کرتا کھانے کو دیکھ کر اس کی طبیعت آپے سے باہر ہو جاتی ہے دعوت کا روکھا دیکھ کر طبیعت للچا جاتی ہے 10-10 مرتبہ یاد کرتا ہے کہ فلاں تاریخ کو جانا ہے دیکھو فلاں تاریخ کو جانا ہے دیکھو ہرگز مس نہیں کرنا ہے بڑے لوگوں کی دعوت ہے اچھا مینو رہے گا اتنا یاد کرنے والا اب کیا راتوں کی عبادت کو سوچتا ہے اور اس بزرگ کے بارے میں اس اللہ والے کے بارے میں جو صرف گمان کے اوپر 7 سال تک بکری کا گوشت استعمال نہ کیا ہو